ایک سبسیکوئنٹلی اس کے بعد ایک چھری والا ہوگا، وہی بات ہے. اچھا وہ تو ایک ہی وقوع ہے، وہ وقوع ایک ہے، آپ کو بہتر پتا مجھے پتا، لیکن اس میں الحمد للہ ان شاء اللہ بہت قریب اریسٹ ہو جائیں گے، اس کے ملزمان اریسٹ ہو جائیں گے. دوسرا جو آپ بات کر رہے ہیں بستی پیر والے، اچھا بستی پیر والے میں ہمیں ایک لیڈ ہیں ہمارے پاس، ان شاء اللہ اس پہ کام کر رہے ہیں. بیسیکلی دیکھیں دنیا میں واردات کا رکنا تو شاید ممکن نہیں ہے، لیکن اصل کام ہوتا ہے اس کے اوپر کام کرنا اور ٹریس کرنا، اس میں ہم انشاءاللہ محنت کر بھی رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے. ایک ایک آدمی کر لے بات، کل صدر میں مقدمہ درج ہوا بتفیلی کے، ایک ایف آئی آر جو ہے ہوئی ہے وہ بالکل جو ہے وہ تو 379 کی تھی، اس کے اگینسٹ اس پہ 365 کے ایف آئی آر اس کے مدعی کو دے دیے. اب یہ جو معاملہ ایک سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، لوگ کافی زیادہ پریشان تھا صدر کے حوالے سے، آپ نے دیکھا ہوگا. دو سوال ہوئے آپ کے، ایک اسپیسیفک کیس کے حوالے سے، ایک آپ تھانے صدر کے حوالے سے. تو اسپیسیفک کیس کی بات یہ ہے کہ جو موجودہ صورت حال ہے، جس پارٹی نے جیسے جسٹس سے رپورٹ کی، ہم باؤنڈ ہیں اس کے لیے کہ ہم نے اس کی ایف آئی آر دے، ان کا ورژن وہ تھا، ان کا ورژن وہ تھا، دونوں ہو گئی. پولیس تفتیش کرے گی، ان شاء اللہ میرٹ پہ کام ہوگا، جس کا غلط ہوگا خارج ہو جائے گا. یہ جو ڈکیتی کا گینگ ہے، یہ بستی ہلوار کے ہیں لوگ، اس میں جو ریسنٹلی انوالو ہیں. باقی جو پوائنٹ آؤٹ ہوئے وہ آپ کو بتا نہیں سکتے، کیونکہ سوشل میڈیا کے دور ہے، ان کو پہلے وہ کانشیس ہو جائیں گے. جو چوری کا اسپیسیفک میں نے بات کی ہے، وہ بھارتی سے زیادہ تر مزدار ہے جو ادھر شفٹڈ ہیں شہر میں، اور ان کے رشتہ دار ادھر شفٹ ہوئے ہیں، تو وہ لڑکے ہیں جو ادھر کر رہے ہیں. وہ کافی پکڑے بھی گئے ہیں، لیکن ابھی رہتے بھی ہیں، ان شاء اللہ ان کو پکڑیں گے، ان کے پیچھے جائیں گے. سر ہم آپ کی اس کارکردگی کو سراہتے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، آپ نے مسلمان بھی پکڑے ہیں اور برامدیاں بھی کی ہیں، لیکن اس سب کے باوجود بھی آئے روز جو یہ چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں کے حوالے سے ایشوز ہیں سر، یہ بڑھ رہے ہیں، کم نہیں ہو رہے ہیں. کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ نفری کم ہے، آپ لوگوں کا گشت کم ہے، یا کہیں محکمے سے کوتاہی ہو رہی ہے؟ سر میرے خیال میں یہ سوشل ایشو ہے. آپ دیکھیں کہ آپ کے جب یہ تھانے بنے ہیں، تو آپ کی پولیسنگ تھی وہ پر پرسن کیسے تھی، یعنی کتنے لوگوں پر ایک پولیس آفیسر ہوتا تھا. اب کیونکہ آبادی کا والیوم بہت زیادہ ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، تو پولیس ہر جگہ نہیں ہو سکتی ہے، ایک بات. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ اب جو سوسائٹیز ہیں نا، وہ کمیونٹی کے آپس میں رابطے کے ساتھ اور پولیس کے ساتھ تعاون کے ساتھ گھر پہ جاتا ہے، اس کا کام ہے، وہ سیکورٹی گارڈ بھی رکھے، وہ کیمرے بھی لگوائے، وہ یہ ساری چیزیں. اچھا اس کا فائدہ صرف اسے نہیں ہوتا، اس کا فائدہ ایز اے ہول سوسائٹی کو ہوتا ہے، پورے شہر کو ہوتا ہے. ہمارے یہاں ان چیزوں میں تعاون کا فقدان ہے، لوگ اچھا نہیں سمجھتے. مجھے نہیں سمجھ اس بات کی ایسا کیوں، ایک تو بات یہ ہے. اچھا دوسری بات آپ نے کی کہ دوست بروز بڑھ رہے ہیں، اس میں بہت سارے عوامل اور عناصر ہوتے ہیں، ایک مہنگائی کا ایشو ہوگا، بہت سارے اور دیگر. آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں کیونکہ آپ تو صبح شام آپ کا کام ہی ہے. اچھا نہیں، عید کا مطلب یہی ہوا نا کہ دیکھیں وہ اس کو جسٹیفائی، غلطی کو، جرم کو کبھی جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے. ہماری ڈیوٹی تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم کر بھی رہے ہیں، لیکن ہماری کیپیسٹی ہے، اس کیپیسٹی سے زیادہ ہم نہیں کر سکتے. مثلا آپ صحافی ہیں نا، اگر میں آپ سے کہوں نا کہ آپ لندن کی سفر خبر کی کوریج دیں، تو آپ نے نہیں، میری کیپیسٹی نہیں ہے. تو سیم اسی طرح ہماری کیپیسٹی ہے، ہم اپنی پوری کیپیسٹی میں آپ شاید بلیو بھی نہیں کریں گے ہم لوگ کتنا سو پاتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی میں تو خود ان لوگوں میں سوچوں جو گاڑی میں بیٹھ کے سوچا، ہم سو نہیں پاتے ہیں پراپر، اتنی ہمیں ڈیوٹی کرنی پڑتی. تو ہم کوشش میں لگے رہتے ہیں، ہم کر بھی رہے ہیں، ان شاء اللہ مزید آپ کے ساتھ آؤں گا کرتے ہیں جی. اچھا صاحب نے جس طرح پہلے کہا ہے کہ جرم ہو جاتا ہے، اس کے بعد ہم نے جتنی ہمارے پاس ریسورسز اویلیبل ہوتے ہیں، نفری کے ایشوز بھی ہوتے ہیں آپ جو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، لیکن ایسا اتنا بڑا ایشو نہیں.